جب تک رہے گی دنیا رہیں گے دنیا میں رنگ میرے. تھوڑا سا ان موضوعات پہ آئیں, ان موضوعات پہ جا کر آپ کو مسائل سناتے ہیں, میں آپ کو موضوعات کے فضائل سنا رہا ہوں. تھوڑا سا ان موضوعات پہ آئیں اور میرے ساتھ تھوڑی سی مہربانی کریں. اگلی نسل اگلی ذات ان مشکل موضوعات سے محروم ہوتی جا رہی ہے. دو گھر ہیں, ایک گھر ہے سننے والا, ایک گھر ہے پڑھنے والا. دونوں گھر اپنی اپنی ذمہ داری بھول گئے ہیں. سننے والے گھر نے مشکل سننا چھوڑ دیا, پڑھنے والے گھر نے مشکل پڑھنا چھوڑ دیا. اگلی نسل اگلی جاتی مشکل باتوں سے محروم ہوتی جا رہی ہے. میری اوقات تو نہیں, میری حیثیت تو نہیں, میں بچہ ہوں, میں بھی آیا ہوں, میں بھی چلا جاؤں گا. ناراض نہ ہوئے تو یہ جو بزرگ بیٹھے ہیں, تو سید بیٹھے ہیں, تو سفید ریش ہیں, آپ لوگ یہاں بیٹھکوں میں یا آگے پیچھے کسی کے ڈیرے پہ بیٹھ کے یہ بات کریں, آپ پاس میں بیٹھ کے اس بات کو سوچیں. فیوچر میں مستقبل میں شیعہ اسکول بھی ہونا چاہیے, شیعہ کالج بھی ہونا چاہیے, پریشان تو نہیں ہوں گے. شیعہ اسکول بھی ہونا چاہیے, شیعہ کالج بھی ہونا چاہیے, شیعہ یونیورسٹی بھی ہونی چاہیے, شیعہ پریس بھی ہونا چاہیے, شیعہ اخبار بھی ہونا چاہیے, میڈیا میں بھی شیعہ کا رول بھی ہونا چاہیے, ورنہ مستقبل بہت تاریخ ہوگا. ان باتوں سے مستقبل روشن ہے کہ میں رب نے پڑھتا ساڑی گھر میں آج گھر بھر چار ساڑی گھر میں کہ وہاں بھی جاتا ہوں. دو منٹ کی کڑوی گولی آپ کو دی ہے, ایک مشکل بات کروں, اس مشکل بات کو فالو کرو. حسین فرماتے ہیں کوفیوں شامیوں مجھے پہچانو میرا نام ہے حسین. حسین فرماتے ہیں یہ طے ہے جب تک رہے گی دنیا رہیں گے دنیا میں رنگ میرے, زمین پہ ماتم فضا میں نوہے رہے گی ہر چیز سنگ میرے. بھائی علی عمران مالک آپ کو مزید عزت بخت عطا فرمائے. یہ جتنے حلالی میری نظر میں بیٹھے ہیں, جتنے باہر ہیں, جتنے کھڑے ہیں, جتنے اطراف میں ہیں, سارے حلالیوں کو میرے مولا نے 1400 سال پہلے 10 لاکھ کے سامنے 1400 سال پہلے اپنے ذہن میں رکھے اور ایک ناز کیے. جو ناز میرے مولا نے کیے وہ چوتھے مصر میں انہی کو سنا رہا ہوں. حسین فرماتے ہیں کوفیوں شامیوں تم نے مجھے اکیلا سمجھے, یہ چوتھے مصر سننا ہی, یہ ہے جب تک رہے گی دنیا رہیں گے دنیا میں رنگ میرے, زمین پہ ماتم فضا میں لوہے رہے گی ہر چیز سنگ میرے. حسین فرماتے ہیں میں ظلم کو صبر سے کچل دوں یہی ہے انداز جنگ میرے, سنو کہ تم جیتے جی مرو گے, جیئیں گے مر کر ملنگ میرے. سب کے جاوا ہاتھ اسے رن گے ہائے بری, سب کے جاوا جی جوانیاں جوانیاں, سنو کہ تم جیتے جی مرو گے, سنو کہ تم جیتے جی مرو گے, سنو کہ تم جیتے جی مرو گے, جیئیں گے مر کر ملنگ میرے, سنو کہ تم جیتے جی مرو گے, جیئیں گے مر کر ملنگ میرے. ایک بات میرے مولا نے کی ہے پانچویں اور چھ مصرے میں, میرے مولا میرے پہ گرم کرے کسی طریقے یہ دو مصرے انہیں سمجھ آ جائیں اور میری یاد کی حاضری ہو گئی. سنو کہ تم جیتے جی مرو گے, جیئیں گے مر کر ملنگ میرے, کوفیوں شامیوں سنو کہ تم جیتے جی مرو گے, جیئیں گے مر کر ملنگ میرے, اور میرے ادو کو خدا کے گھر میں جو موت آئی یزید ہوگا, میرا منکر میرا دشمن مجھ سے بغض رکھنے والا اس کو اللہ کے گھر میری موت آ گئی تو وہ یزید سے کم نہیں. میرے ادو کو خدا میرے ادو کو خدا کے گھر میں جو موت آئی یزید ہوگا, میرا آزادار اپنے گھر میں بھی مر گیا تو شہید ہوگا. میرے ادو کو خدا کے گھر میں جب موت آئی یزید ہوگا, میرا آزادار اپنے گھر میں بھی مر گیا تو شہید ہوگا, میرا آزادار اپنے گھر میں بھی مر گیا تو شہید ہوگا, مر گیا تو شہید ہوگا. ارادہ کر لیا میرے مولا نے جنگ کرنے کا. اب حالت یہ ہے دو سپاہی ہیں, دو ساتھی ہیں میرے مولا کے, جن دونوں کے ساتھ مل کے میرے مولا نے 10 لاکھ کو واسطے جہنم کرنا ہے. ایک ہے رہبار, ایک ہے تلوار, ایک ہے گھوڑا, ایک ہے شمشیر. وقت بجا تو یہ نہیں پڑتا کہ میرے مولا تلوار کے پاس ہے, میرے مولا نے تلوار سے کیا کہا. وقت بجا رہا ہوں یہ نہیں پڑتا بھائی جان کے تلوار میں پھر میرے مولا سے کیا کہا. وقت بجا رہا ہوں یہ نہیں پڑتا کہ میرے مولا نے گھوڑے سے کیا کہا. بس اتنی بات بتاتا ہوں کہ میرے مولا آگے مرتدیس کے پاس اور مرتدیس کی پریشانی سن کے فرماتے ہیں گھوڑا آج جنگ لڑنی ہے. جو حسین کے گھوڑے نے آگے جواب دیے وہ تو میں سنا رہا ہوں. گھوڑا حسین کے قدموں میں اپنا سر رکھ کے کہتا ہے مولا مجھے ایک بات تو بتاؤ. مولا میں صبح سے دیکھ رہا ہوں آپ کا ایک بندہ جاتا ہے جا کے 30 40 50 100 200 کو مار دیتا ہے. مولا یہ انصاف تو نہ ہوگا,
مولا یہ ہیں 10 لاکھ بندے، مولا تو ایک مجھے اجازت دے دے، مولا ایک مجھے علی کے لال کے گھوڑے نے ایک جملہ کیا کہ قیامت تک کہ منہ توڑ کے رکھ لیے چوتھا مصر سرے حسین کے گھوڑے کہتے ہیں مولا ایک بات تو بتا، لڑنے کا اگر دل ہے تو پھر کاہے کا غم ہے، یہ فتح مبین ہے کہ علم میں بھی علم ہے، کیا کیجیے آخر تیری بھٹی میں کرم ہے، ورنہ تو یہ لشکر تیرے گھوڑے سے بھی کم ہے، ورنہ تو یہ لشکر تھوڑی اپنی مرضی ہے، ورنہ تو یہ لشکر تیرے گھوڑے سے بھی کم ہے، ورنہ تو یہ لشکر تیرے گھوڑے سے بھی کم ہے، ورنہ تو یہ لشکر تیرے گھوڑے سے بھی کم ہے۔ شیعہ سنی دونوں گھر یہاں پہ بیٹھ کے اداداری مظلوم کر رہے ہیں، اور دونوں گھر جب باہر نکلتے ہیں جلوسوں میں آگے حسین کے گھوڑے کی سبھی ہوتی ہے، شیعہ سنی دونوں گھروں پہ اعتراض رکھتے ہیں، فتوے یہ آتے ہیں کہ شیعہ سنی جب جلوس نکالنے کو بڑے کام کریں، اس گھر کے سامنے سے حسین کا گھوڑا نہ گزاریں، اس گلی سے حسین کا گھوڑا نہ گزرے، اس محلے سے حسین کا گھوڑا نہ گزرے، اس گھر کے سامنے سے حسین کا گھوڑا نہ گزرے، وہ سامنے گلی ہے اس گلی کے ساتھ کبھی سوچا ہے یہ آخر ہو کیا رہا ہے؟ یہ شیعہ سنی دونوں گھروں پہ اعتراض لگ چکے ہیں، یہ آج کی بات نہیں، 1400 سال پہلے حسین کا گھوڑا کہہ گیا تھا، ورنہ تو یہ لشکر تیرے گھوڑے سے بھی کم ہے علی کا لال، جو آج میرے پاؤں کی ٹھوکر سے مریں گے وہ حشر تلک میری شبی سے بھی ڈریں گے۔ جو آج میرے پاؤں کی ٹھوکر سے مریں گے وہ حشر تلک میری شبی سے بھی ڈریں گے۔ سدا سخی کا سدا باد رہو، سوائے جو مظلوم کے ہر غم سے محفوظ رہو۔ اتنا ہی پڑھنا تھا مجھے، فضائل میرے سے کہوں گے دو جملے مساجد کے، یہاں علی مدد تاریخ میں گر شام کا بازار نہ ہوتا، تاریخ میں گر شام بازار نہ ہوتا، شبیر کا بیٹا کبھی بیمار نہ ہوتا۔ سدا سکی رہو سدا باد رہو۔ شبیر کا بیٹا ایک شعر میں نے پڑھ لیا، ایک شعر میں نے اور پڑھنا ہے، اور یاد ہی ہوتا شبیر کا بیٹا کبھی بیمار نہ ہوتا۔ زندگی میں کچھ باقی، پھر کبھی جناب کی چیڑوں کی زیادہ تسلی ہوئی تو تسلی سے آپ کو بازار کا مسائل سناؤں گا۔ بارہ وقت کم ہے، شبیر کا بیٹا منزل دور ہے، الفاظ زیادہ ہیں، سمیٹ رہوں، شبیر کا بیٹا کبھی بیمار نہ ہوتا۔ بھائی جان میرے پیچھے بیٹھ چکے ہیں، میں ممبر سے سنوں گے آئیں، میری تصدیق بھی کریں گے، تعریف بھی کریں گے۔ بھائی جان 28 رجب مدینے سے روانگی، مکہ، کربلا 2 محرم، 12 محرم روانگی، کوفہ، شام، بازار، دربار، زندان، یہ گھنٹوں کا نہیں، یہ دنوں کا مسئلہ ہوتا ہے۔ یہ ایک علیحدہ بات ہے کہ سارا سال ذاکرین مسائل کو پڑھتے ہیں، موقع آ گیا تاریخ سے ٹکڑا نکال کے پڑھ دیا، اس یور وقت کا موقع آیا، ایک ٹکڑا نکال کے پڑھ دیا۔ اگر ان موضوعات کو اکٹھا کر کے ایک مضمون بنایا جائے تو یہ گھنٹوں کا نہیں، دنوں کا مسائل بنتا ہے۔ یہ دن ہر لا کر کے پڑھنے کا اپنا انداز ہے، میں اس دنوں کے مسائل کو 2 مثل میں بند کر رہا ہوں، پڑھ جا رہا ہوں۔ بات سخت لگے تو مجھے معاف کرنا، سخت نہ لگے تو اتنی آئے کرنا، جتنا علی کی بیٹھے انصاف دیں، کیونکہ شیعہ انصاف آپ کرو، دن رونے کے ہیں، راتیں رونے کی ہیں۔ مسائب پوری تاریخ 2 مثل میں بند کر رہا ہوں، مر جا رہا ہوں، شبیر کا بیٹا کبھی بیمار نہ ہوتا۔ معافی مانگ کے 2 اگلے مصرے پڑھوں، اور یا علی مدد، شبیر کے بدن میں جو خون رہ گیا وہ شام میں سجاد کی آنکھوں سے بہ گئے۔ آپ کا محترم سامعین اکرام، یہ تھے تجلی شوکت جناب علی عباس سستی صاحب آپ لاہور، جنہوں نے بڑے خوبصورت انداز میں جتنے والے محمد بیان فرمایا۔ اب ملتمسر جناب علی عمران جعفری صاحب آپ شیخ پورا کہ وہ ممبر حسین پر تشریف لے آئے ہیں، ان کے بعد سید رضا کریم جناب سید مرمت عمران سراجی صاحب آپ سرگودا، اور ان کے بعد ملک پاکستان کی عظیم وسطی سید رضا کریم جناب سید سجاد حیدر بخاری صاحب آپ شماری سیدہ، ان کے بعد مشہور قمر شہباز پاکستان جناب مرتضیٰ قمر صاحب آپ شیخ پورا،
اور ان کے بعد سلطان مظاہرین جناب رضوان عباس قیامت صاحب آپ مظفر گڑھ تشریف لائیں گے. جناب جعفری صاحب اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم سخر لي قلوب كل مخلوقات يا طوابا بحق يا شمس الى مقلبو يا مقلب القلوب يا والي خراسان ادركني في سبيل الله صل على محمد وآل محمد محبت بھری صلوات. جڑے پڑھ سکتے ہو سلامات بابا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صلوات الحمد للہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا ونبینا وشفیع ذنوبنا وطبیب قلوبنا وبالقاسم محمد اگبیا کتاب کو ہم دین کا سلطان نہیں کہتے اگر کسی ایک بندے سے مکھ جان کا رواج چونکہ جتنے بیٹھے ہو چودہ نک جائیں جو ہے داد دیو نہ دیو تھوڑی ورگی مزاج کی بات ہے چیری ہاتھ رونق پہ رکھو اچھا میزبان ہو انہیں جڑا ہے میں مہمان بھی جڑا بھی آ رہے ہیں ذکر تے پنجم نہیں کر رہے کوئی اپنے گھر کی کسی گل تو نہیں زیر بلند کرنا بھائی مونا گھر تو پیش آ لیا عظیم مزیدار بیٹھے ہو خطبے بعد عبادت بھائی پڑھتا رہا اگر تسا بہلول مزاج بن کے میری بات سنی سارے دن تھکان بن کر بھی چوک جن دل علی دی محبت ہے نوجوان سر چلے بھائی ادبی کتاب کو ہم دین کا سلطان نہیں کہتے ظالم کو کبھی صاحب ایمان نہیں کہتے ظالم کو کبھی صاحب ایمان نہیں کہتے میں بول نہیں گیا ہر چیز کی میری دید ہے ظالم کو کبھی صاحب ایمان نہیں کہتے
سے جس نظیر مجلس سے عدد یا حاجی نمازی و صحابیت ہوئی اور ہم زہرا کے دشمن کو مسلمان نہیں کہ امام زمان نے فرمایا اچھا اللہ بہو اس طرح دے گاجی تھوڑا بڑے رنگ لا لے یہ چونکہ ذکر انہوں ہے جہے خاکی مخلوق کی سمجھ چاہیے سمجھو ہے بڑے کریم مدینے والے سردار بڑے لاجپال مدینے والے سید آمن والے کی نیت دے دن ہے جڑا آ جائے چنگی نیت نال آ جائے جڑے ویلے آ جائے سردار لا چکا علی اس ہستی کا راہ ہے جڑا بندے کی اکل و فکر چلا کیسا ہے یہ مزدور زمانے میں نرالا جوتی میں پھرے تخت سلیمان چھپائے یوں انگلی سے ڈوبے ہوئے سورج کو بلایا جیسے کوئی مالک کسی نوکر کو بلائے اچھا لطف والی بات یہ ہے ماحول تھوڑا جا اوکھا ہے میں اس اوکھے ماحول اوکھی گل کر رہا کلمہ بھی جناب سے ضائع نہیں کرنا کہ میرا دل ہے چونکہ میں قصیدہ خان ہوں میں تھوڑے سونے سونے دو قصیدے نہ سنا ہوں ایک سلوات اچھی آواز نال پڑھو جی میں سائن لائے کے سلوات جی میری اوقات نہیں بسات نہیں حیثیت نہیں لفظ نہیں طاقت نہیں جرت نہیں میں مقام سیدہ پڑھا میں ہر دل سے چپیل کر رہا ہوں کہ لوگ میرے سنتے میں جانتے ہیں میرے مزاج کے بعد لیکن آؤ میں تو سمجھ دہلی سے سیدان کا مقام تھوڑا جا ماحول بنا رہے دہلی سے سیدان کا مقام کیا دیتے ہو تھوڑا جا ساتھ میں دو سترہ پڑھا نہیں کسی سے سیدان کے در پہ تو جہاں کی ہوئی وہ عطا ہے سیدان کے در پہ بندے کی ہو جاتا ہے بندے بھی چلیں گے اپنے آپ کو یاد دس نہیں پھر بندے لا لیں گے پہلے گزارش کی داد جو ساری مرضی اچھی رونق نہ چلے کے دار پہ بھائی علم دوست سمجھنا ہے میں کوئی جوہلات نہیں کہہ پڑتا بھائی رات کے دار پہ لکھنا بھی گل نہیں بھی کہ سونی ہے بہت مہربانی جن بندے اوکی سطر پہ ہاتھ بلند کیتا ہے اسلی خیر ہوئے بولو ہے لری سیدہ کے در پہ آدم سے لے کے عیسیٰ نبی تک سارے نبیوں نے سجدہ کیا ہے سیدہ کے در پہ تھوڑے بندے انداز میں پھر بھی راضی لیکن کچھ بندے اگر گل نال لے گئے تو سمجھ کے قرآن کی قسم ایک قصیدہ پڑھنا مقصد پورا سیدہ کے در پہ ویکھنے جوانوں بزرگوں گل بھی کہ سونی ہے کون سیدہ پیا دا بل تے
نبی کے در کا رتبہ میں خاکی کیا بتلاؤں. نہیں دے بندے روپے کو نسلہ دی خیر ہونے بھائی کہ ہاتھ میں جب دیوالی کی زلی نہ مست ہو گئی میں بدال کر کے سن سو بیا دا دل سے نبی کے در کا رتبہ میں خاکی کیا بتلاؤں. کیا مرتبہ ہے کیا ہے فضیلت تم کو کیسے سمجھاؤں. کیا مرتبہ ہے کیا بولنی مگر ناراضیاں کون سی جواب کیسے سمجھاؤں. مصطفیٰ جو نفس را پہ ٹھہرا جن اندر علیے جن دل چودہ دی محبت ہے ہاتھ بلند کرے طاقت سر کر کے بولے حیدری. میں بھی لگ رہا اللہ بہو اس طرح دے علاج پہ باقی میں آپ کے ماحول آپ کا نصیدہ پہ سید آ کے در سے بھائی کیا بات ہے سید آ کے در سے جسم کے جامع ہے نبی سید آ کے در سے وہ مصطفیٰ جو نصیب رہا پھر چہرہ میں نے سنا ہے وہ آگ کے رکا سر میں میرے پاس سید آگ کے گھر سے بھائی تھی داد نہ دو گے شیر کے نہیں سنائی عظیمت دار بیٹھے سونے کی قلم کے نال لکھی بات بابا جی تو بھلے کے جا رہے ہیں علی عمران سید آگ کے گھر سے میرے پہ سوال کرو بھائی اگر دہلی سے سید آتے سجدہ ریز ہو جائے لگتا کیا ملتا کیا فائدہ کیا ہے میں نے دیکھی غازی کا واسطہ ہی توجہ ہے ملتا کیا ہے جی بابا جی سونے کی قلم کے نال لکھی بات دہلی دے سیدا پہ پڑھدا اس علاقے والے تے گل کر پیا دروازہ یہ وہ ہے جہاں پہ سب کی بگڑی بنتی ہے. ہاتھ میں جب دیوالی کی زمین المس ہوئے بھائی ہاتھ بولن کرو سنا بھی جا رہا ہے دلی شاباش بھائی بات نہیں آتے کائنات قربان کر دے ماں سیدا کے در سے ویکنے کی گل سی بھی کہ سونی ہے مل لگ جائے جی بول سکتے ہو پیار کا دروازہ یہ وہ ہے جہاں کے سب کی بگڑی بنتی ہے دروازہ یہ وہ ہے جہاں پہ سب کی اللہ باز کے سب کا یہ مطلب سب کو یہاں سے ملتی ہے سب کو یہاں سے Yeah.
صاحب نوکری مکمل ہے تبھی جی ایسی بندے لے لو جانے بات اللہ اس سمے میرے بول پائے ہو میرا بھی ہیں جڑے بول سکتے ہو بولو ہے گل میں کرنی ہے میں وہ بندہ ویک رہا جڑا پتر علی دے پتراں دا کھاندا ہے
رات ہوتی ہے مسلمان سب کر کے بانا بھی تو بڑے یہی کریں گے مجھے سمجھنے کے لوگ بیٹھے ہو آؤ بات میں بولو پھر بولو علی امی بلند میں علی جدید کی بات کی تھی میں علی جدید نماز کلا نال راہ والے بندے خلاف ہوگی دشمن وہ زیادہ خطرناک سچے خبر بولو یار بہت سی گل تو نہیں کی سچے خبر خلاف چڑھا بڑھتا ایک دن منظر یہ بنیا بھی علی امیر کی گود محمد مصطفیٰ کا سر نماز اثر دبت کرے جب تاریخ نال پیار ہو بندہ کیوں نہیں بول رہا نماز اثر دبت قریب بندے بندے بلا دے کہ جلدی آؤ موقع بن گیا اگر علی محمد نماز پڑھنا تو اٹھا دے کتاب کے بہت شکریہ اس بندے نے اس بات کو بولا اگر علی محمد نو نہ جگا دے نماز تھی نہیں اللہ کے ہار میں داد دے میری سطح پھر بھی بدل میں رکشا ہوتا نہیں کچا ہری تھی قسم حق کی رکھنا اس بندے میرا جیسا اپنے آپ اسے مت نہیں دینی بولن تو جان بار میں جانے یہ گل میں کیتی بابا جی سنی تو سب بھی سنی علی امیر کی نبیان نیتا تو واقف ہے لیکن ایک گل جی نے تیرے میرے پیر بھائی اس سورج سنی ہے شاباش بھائی ماتم ہے شاباش جی نے سورج سنی ہے تیرے میرے پیر بھائی سورج سنی تے جلال اللہ تے علی دا نام کر سورج ان مراد کا نام کا سب تے گل کری آ گئے کہیں پر مر سزا
بڑا ماریا مسلمان محمد دی تھی امام کو ایک بندہ آیا سن چکا کے حوالے سے بول کے مولا اللہ نے بھی عطا کی امام نے فرمایا نہ کے رکھے اگر فاتح ہو بھی دیکھیو دی آئے نکلے عزت دے علی دی قسم ہے تیرے چھے میں بادشاہ دی آ نکل گئی رو کے پر میں نے اگر نہ فاطمہ رکھ لے پھر ہم کوشش کریں زندگی جو سنا جھڑک نہ دے شام ہم جگل لوگ جا رہے معاف کر پچھلے سال اس وقت پہلے میں بی بی کی درخواست کی صبح پندرہ دن بعد سے بعد اسی جنت لفظ آ کر دو سال پہلے پرستان پر پڑھتا تھا دو جماعت اس لفظ کو میرے حصے کی دکھ پر احمد گرسن کی صدا دیتی ہے وہ خوشی ہے جنہیں ایڈی غربت کی سفر پہ آئے نہ کرے دکھ پر احمد مرسل کی صدا دیتی ہے محمد دکھ کے پاس علی بھی کو یاد یہ میری غربت میری تربت ہی بتا دیتی ہے جس بندے آئے نہیں نکلی حد بک گئی ہوئی بندی لوگ رو بن نہیں ایران میں کاتل آئی تمیر تو بات یہ بڑا اسی دور کھلو کے دل دل شرمان پہ کرنا وہ ایرانی کافل اندر داخل ہویا قدیمی اگردار بھی اس گل پہ ہائے ضرور نکل سکتی میں غور دے نال نکتا اس فارسی زبان اس کو جل کی تھی جتنے اس دن آر ایرانی انہوں نے صرف سے ماتن کی تھا من میں کیڑا جیڑا ہوئے شیعت ہائے نہ کرے میرے نال مولا الکاف سن صاحب نے نکل سی ہے میں ہاتھ جوڑ کے اپیل کی میں کہ جس نکبر سے آئے کھلو اس سے نماز کر میں اندر سو میں فارسی نہیں جانتا اس ایرانی فارسی زبان اس گل کیڑی کی تھی تے باقی ایرانی ماتم کیوں پہ کر دے اگر میں گل سمجھا نہیں تیری بے ساس کام کو آ جاسے میرے گل اس بھائی پاک حسین صلاح کیا دینا آپ رو نہ میں نواب ہم ایرانی کہ فارسی زمان میں اس گل بڑی عجیب کی تھی ہے بھی بھی تھی تربت علی پاس سے ویک کے پی آتا ہے اے تربت گم شدہ صدا سلام شہادت نہ پڑھ سکتا نہ بندہ برداشت کر سکتا میری مجال نہیں ہے اے میرے سر سے قرآن ہے میرے بعد بہت بڑے محقق لا کر سات کفن پوائیں علی نے بطور ہے تیرا لوہے کا دل کرے بڑے عقیق سنے اتنے سات کفن جھوٹ بولا غازی میری شفاعت نہ کرے اب انہوں نے لگایا بندہ سات کفن علی نے پوائیں بطور تیری زندگی کا روگ بڑھ جاوے جو ملا جنہیں تنگل سمجھا لئی پہلا کفن پوایا رنگ سرخ ہو گیا دوسرا کفن پوایا میں بسم اللہ کرا سید ہے نا گھر کی گل لکھا دل سے گل لگی ہے سید دے رو کے تھی سجا شاہی پر فرمے نے سات کفن تے چال کر رہا مرحبا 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 بی بی کی قبر بھی چھپائی گئی پہلا کفن پوایا رنگ سرخ ہو گیا دوسرا کفن رنگ تبدیل چوتھا
چوتھا کفن جس نے ستواں کفن پوایا ہے نا ماتمی دی ہائے بلند ہوئے اس کتے علی دی قسم اے سی رات دے غیرت مند نو حسنین دی ماں کفن وچ ترپی تے دو کفن وچ ہاتھ باہر آئے تے وین کر کے بی بی آ دی علی ہن مینوں کفن نہ پاویں عزت نہ پاویں میں نہیں دکھائی چھا نام دروازے حسن سلامی حسین پوار لکھ نظر اپنی دین ہوئی اپنی اولاد مجھے تیری کی آئے گی نکل گئی ممبر کی قسم حسن سلام ہاتھ ہوا نانا تھوڑے بندے آئی کی حسن بار بار جو آگے نا نانا اما بیمار ناراض نہ ہو جانی بندہ شیعہ ہی نہیں رہے کہ غربت کی سطر پہ ہائے نہ کرے جلے بار بار حسن فرمائے نا اما بیمار ہے اور جوانوں میں منبر دی قسم ہے کربلا دا غریب روضہ رسول تے مت مار کے نانا حسن امین جو ہویا نانا او کوئی لکایا کہ کیے تو تے نانا میں دسے نا اما بیمار نہیں اما زخمی ہے اللہ تعالی اور نبی ہو جگہ میں کھا جس کی بھی دھوپ کھا دس کے دن ایک جگہ نہیں مستر اللہ والا اپ بھی بہت ہی شاعر ہیں اللہ اس کو صحت عنایت بندی زندگی دے ملک رضا کرا اور تکبان پڑے اسلام کے دو دربار ہیں دو بیبیاں کھڑی ہیں رہی ہیں ایک بھی نبی دی دوجی بھی ہاں دو میں فرمان میں وین کی کا جواب دی ہاتھ ہاتھ جوڑ کے تے حسین کو بات کی یہ سارے پر جب تو نہیں کی کہ پی نے پڑھا کے بس ہے تو یار میں کہتی ہوں تو بزرگ پر جس نے دہا نکل گئی ہاتھ جوڑ کے آدھا میں حسین کا لاکھینا منت کر کے بھی آدھا آج دے بعد اندھا پڑی میں کہتی ہوں پڑھا قدیمی عزدار کی عبادت ہو جاسی سے لفظ اگر میں گل سمجھا لیں میں نے کہا لیکن بھائی باپ کے حسین کا لاکھینا دہی میں پڑھے اسلام دے جے دربار ہو گئے او دی عزت حسین دی مانی او عزت جھکے جھال کے خالی والدی کا مہد دی مرشد ختم ہو گئی میرے حصے کی مجلس کا امت مندر مندر کی قسم ہے اسی تھوڑے تار کو نہیں پھڑتے جی میں نوکر نوکر اسلام دے جے دربار ہوندے وہ بھی عزت حسین بن مالی نہ جھڑکا چھڑ کے خالی وردی کون ہے بھی مرشد جے سارے دن جتنی رکنا بن مرضی کا سمے چوتھا کلام جھوٹ بولا مجرے بولا لوڑی میرے گل بائی پاس کیا تے جڑے لفظ ہور تھیا دسے نا اے امانت ہے جتھے پر سے لوگ میرے حق کی دعا کرے سے اوتھے پرچار ہو اسی حقائق دا میں اج کیڑی امانت کیویں پڑا بندہ شیعہ ہی نہیں جڑا ماتم نہ کرے اللہ دی قسم اے ہور تے ماتم کر کے لوڑی اے ایویں پھڑے اے خود میں بلا ہائی بدمعاش ہوئی اے خود میں ہاتھ کو بربارے
چار گھنٹے بعد ہوئی ہے میں سچی پیار سچی بھی یاد اندر پیو بدل بدل نام محبت اور سامنے اقرار دیتے ہیں حضرت رحمت مجد کریم جناب علی اقرار جعفری صاحب اور شکرا اب میں ہے کہ ان لوگوں نے شام کے ساتھ استاد مجد کریم سید مجد کریم سلطان مجد کریم سید مجد کریم جناب سید سجاد احمد بخاری صاحب آپ ہماری پہچان تشریف لائیں گے اور شبیہ پر جناب رحمت فرمائیں گے جناب بخاری صاحب پانچ ستمبر با مقام بھاگڑا مجلس عذاب کی تمام مومنین سے بھرپور شرکت کی استدعا ہے جناب بخاری صاحب صاحباً اسر الزمان حجت خدائے زمان علیہ الصلوۃ والسلام ساری نوکری حاضری اپنی بارگاہ وچ سب امنو یا علی مدد تیرے دیدان ماریاں دے جملہ مرحومین واسطے اپنے اپنے مرحومین واسطے مرحومین لاکری نو عزیز شہدائے غداری سید الشہداء اور افواج پاکستان دی شہداء دے درجات کی بلندی واسطے دعا بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ یا کاشف الکرب انوجہ حسین علیہ السلام ایک شیف کر دل و قدر مدینین بہت کے آخری قدر حسین علیہ السلام یا ابل فضل عباس یا مولا کی یا فاطمہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیثی اللہم صلی اللہ علیہ وسلم جی بھائی میرے انتہائی مجھے احترام سامعین حضرات گرامی سادات مومنین اور بالخصوص میرے سنیش بھائیوں اظہار محبت فی القربانی خاطر چلی تھی دھیان کر کے بڑا سن میں چونکہ میری نمدی نئی طبیعت میری شملہ صاحب کرا رہا اس ممبر پاک میں دار شفا سمجھ کے حاضر ہوا لفظ میں پہلا کہ اظہار محبت فی القربانی خاطر اس ذکر پاک اس ذکر خیر اس مجلس پاک اس عشق کی نماز اس اصول کی نماز بڑا انتہائی عقیدت و احترام دے نال شمولیت فرمایا میرے عزیزان بانیان دا اور مومنین بانیان انتہائی خلوص دے نال اس مجلس پاک دا یہ تمام و انسرام اور بارگاہ معصومین علیہ السلام تمام لاکرین و عزیزین دا اپنے اپنے علم اور ادراک کے مطابق بشمول میں حقیر دے لفظہ دی صورت چ نظرانے حقیر انہ ہستیاں کے متعلق گفتگو جن ہستیاں دی محبت کے چلا نے کائنات خلق جن ہستیاں خدا بندے عالم نے اپنی پہچان کا ذریعہ کرا جن ہستیاں خدا بندے عالم نے ہادی کے کامل بنا کے اس کائنات وچ بھیج کے اس بے ہدایتی مخلوق واسطے ہدایت دے سبب پھیلایا بلکہ اس کو نام اللہ شکرا کہ جن ہستیاں دے پہلے ذاکر دا نام اللہ ہے مصیبت دا نام قرآن خالق مالک عبادت شما میرے عزیزان بانیان دی عزت وچ بخت وچ اقبال وچ کیا صاحب اللہ ہو رضا فرمائے مالک ذکر پاک تواڈیاں میری نسلاں وچ منتقل فرمائے
مالک بیمار کربلا دا صدقہ سید حسین شاہ صاحب سید واجد علی شاہ صاحب بیمار مالک بیمار کربلا دا صدقہ اور بھی تواڈے وچوں تواڈے عزیز اج کوئی بیمار ہے میرا ایک عزیز سپتہ نہیں بیمار مالک اسے صحت سلامت مالک پاکستان دے سنیشیا بھائیاں نوں اقرار توحید عشق رسول محبت فی القربا محبت اہل بیت اور ولایت امیر المومنین کی بنیاد پہ اتحاد اور اتفاق اللہ مالک جنرل رحیل شریف صاحب نو بمے سعودیاں بھائی ہرے امین نہ ہے میں بولیے نو سب طرح سے سعودی نہ لاتا اللہ سے تو سلام کیا اللہ ساڑے ملک دی اللہ ساڑے ملک دی حفاظت کرنے والے میں نو بھی مالک اس فکر دس ہفتہ سے تھے مالک بنی ناصر امام زمان سرکار دے ظہور ہی تاجیر فرما تھوڑا میرا شمار سرکار دے انتظار کرنے والے میں اور سرکار دی زیارت تو مشرف ہونے والے میں شمار کرنا پچھلے دن اچھ میں ایک عشق کی نماز پنڈ مکو پڑھی جیڑی ہوں میں نیت نہیں ہے مجھے حکم ہوا ہے اس قصیدے دے بارے پاکستان اچ سب تو شاہ جی الحمدللہ مالک دے احسان ہے بابا جی کہ اس موضوع نو اس جج نال میں پڑھے موضوع بالکل منفرد ہے اچھوتا ہے انداز بالکل وقت ہے چھوڑا جا گزارش میں بھی بی بی پاک کے اوپر ان کرنا چاہوں بی بی پاک بتول بتول کسے کہتے ہیں جس مستور کو اللہ کی عبادت کرنے کے لیے وضو کی ضرورت ہی نہ پڑے میں پھر کہتا ہوں نہیں مطلب تو نہیں میری صحت نہیں ٹھیک تو اسی بھی بیماری ہے بی بی پاک کا ایک لقب ہے ام ابیہا حجاب کبریا تو میں بول چکا ہوں بی بی دے کافی ہلکا بات سے میں مل سکتی ام ابیہا کچھ علماء نے اجاز فرین اس معنی کیتا ہے باپ کی ماں مرزا صاحب کا رجی اندر سنے ام دا معنی ماں ہی نہیں تھے ام دا معنی چھتا ام دا معنی اصل اصل دا معنی جارا اے درخت پر رے برے یہ دا سباب جارا ہے جار سکھ جائے درخت نہیں لاندا یہ دا مطلب ہے درخت کی زندگی جر نالے رسالت کی زندگی بدول نالے بیٹھا چھوڑا دوبارہ اللہ نبی رسالت کے ہونے کے رہنے کے سبب کو بدول کہتے موضوع کی دسا میں اتنے وقت بھی اتنا ہے میں چاہنا کہ زیادہ پڑھ بھی جمع تو قصیدے بھی گزارش کر ایک جملہ مسائل کا بھی پڑھ لیا کوشش کا کرنا کہ مالک یقینا کرم کر دے موضوع ہے وسعت چادر تطہیر بی بی دی چادر کتنی وسیع ہے جملہ میں پڑھ سا پھر میں بہت جلدی کر سی دیتا وسعت چادر بولو تطہیر بی بی دی چادر کتنی وسیع ہے لو جملہ سنو پوری کائنات پوری کائنات یہ بتی بھی باہر نہیں پوری کائنات بابا پاک مصطفیٰ رحمت کے بچ چہرے بھی میں تھوڑے ویکھاں گا تو پتا لگے گا بھائی شماری اللہ پڑھتا کی ہے تو بولنے آئے بابا جملہ پھر بیان کر رہے پوری کائنات پاک مصطفیٰ دی رحمت دے بچے او پاک نبی دی ساری رحمت جناب بطول دی چادر دے بچے چادر تلے کون مصطفیٰ مرتضیٰ مجتبیٰ حسین بادشاہ بی بی دا سائے چادر تا سائے اور پھر کیوں لا گیا مرزا صاحب لفظ بھی داخل ہی میری
پاک نبی دا سایہ نہیں، پاک نبی دا اللہ نے سایہ بنایا ہی نہیں، کیونکہ سایہ کبھی اگے بھی چلتا ہے، اللہ نبی دے سایہ نو بھی اگے برداشت نہیں کرتا۔ میں دیکھ رہا کہ تھی متحیے روبڑی کی بالکل پاک نبی کا مرزا صاحب سایہ نہیں، جب نبی کا سایہ نہیں ہم سایہ کون ہو سکتا ہے؟ بھائی پیچھے آواز پہنچی ہے کیونکہ تھی دور اتنے بیٹھے ہو، حالانکہ تھی اگے بھی آ سکتے ہو، بندے روٹی واسطے اگے آ سکتے ہیں، یہ بولا کے ممبر پوچھے باب لنگر واسطے لنگر بھی بھی بڑا کرنٹ کے خدا آدمی کرتے لنگر لنگر کے بارے میں تمہیں گل دس دے میں پچھلی گل یاد کرا ہے، لنگر بابا جی میں سننا بھی ہے جڑا امام حسین کا لنگر ہے یہ تو کمال کی، میرے مولا امام حسین تک جان سارے سہیل ابن کین انہوں نے لقب طبیب لشکر حسین سہیل ابن کین، دو رکعت نماز نماز استغاثہ پڑھو جناب زہیر دی، وہ تمہیں علاج دسن کے بیماری لا کے میرے حسین کا لنگر کھاؤ، لنگر کی شفاعت انج کر کے منگو، وہ حسین نو انج کر نہیں منگنا شریفہ نو منگنا ہی نہ آ رہا ہے، کتاب بھی نہیں لبنا بابا کے بابا نے مجھ سے کرنا بابا نے جملے بھی تائید ہو گئی میرے بھائی نے بولا جملہ صحیح میں بہت جلدی کسی دیتا اللہ نے پاک نبی کا سایہ نہیں بنا اس دین بھی نبی کے سائے ہوتے ہیں بھائی خدا بھی کسی میں بھائی نبی کا سایہ اللہ نے اس واسطے نہیں بنایا کہ نبی کے سائے ہوتے کسی صحابی کا قدم ہو، پاک نبی کے سائے ہوتے کسی صحابی کا یعنی پاک نبی کے سائے ہوتے اللہ صحابی کا قدم پسند نہیں کرتا، جڑے ایتھے قدم آئے ہیں ان قدموں کے بارے میں کبھی سوچی ہے نا پیچھے نا بابا اے بارہ رکھ ملے بلو تو بھی دیکھا اس کی مولوی نکلے ہوئے ریڑے گڈے بوٹھو کام کے پھر انہوں کو جھنڈا سامنے رہنے کا اتنے پاک نبی کی جتی کی شکی جتی کی شکی پاک نبی کی جتی کی من گئے یہ نبی جتیاں دیا شبیاں ہو سکتی ہیں آئے ہو میرے اندر چوم دے میں بھی کوڑا جھنڈا کھو کے گڈی دن میں بھی چوم بل سب جدو اچھا جتی کی شان کی جتی کی شان اس واسطے کہ پاک نبی نے پیر ہی چلی جتی پیروں کی وجہ تو ہوتی ہے پیر جتی کی وجہ تو نہیں ہوتی یہ جتی بھی عام نہیں یہ جتی ہے جیڑی علیہ السلام نو تھلے چھڑ گئی علیہ السلام جبریل ہے جب وہ جبریل علیہ السلام ہو کے نبی کی جتی کا مقابلہ نہیں کرتا تو سرما پا کے نبی جیسا کہتے ہو سوچ کے نارا مارا یا نارا لاؤ Oh!
کری جانا رب کے بارے میں نہیں بدل میں کیوں دسو قدم کی باقی کا پتہ ہی خدا واسطے سنی ہو تو سنی رہو شیعہ تو شیعہ رہو کدی پڑھیے اتنے کی لکھے لکھے محمد رسول اللہ جلا ہوگی اتنے آؤں گا یا نہیں آنے والی ہے ہر دور کے انسان سے وہ کتنا بڑا ہے جو مرسل اعظم کے بھی کاندھوں پہ کھڑا ہے مولا علی کی تلوار بس شکلے لویا نازل ہو سکتی پوری کوئی نہیں نازل ہو سکتی اگر پاک نبی علی علیہ السلام نے چلے کر کے کھڑا کر کے اوپر کھڑوتے پاک نبی کی حدیث غلط ہو جائے کیونکہ پاک نبی اس کو پہلے یہ فرما چکے ہیں علی تیری مجھ سے وہ نسبت ہے جو سر کی دھڑ سے ہو سر اس کا ہی ہوتا ہے دھڑ تھلے ہوتا ہے نعرہ ہے ملک افضل جی ذرا حدیث پہ غور کرو پاک نبی نے علی کیا کیا علی تیری مجھ سے وہ نسبت جو سر کی سر سے ہو سر پہ اور سر سر بچ کی مکھی سر بچ وہ دیکھنے کی طاقت سنن کی طاقت چکھن کی طاقت سنگن کی طاقت شعور کی طاقت شعور کی طاقت شعور کی طاقت پھر منگا نبوت شعور کا نام بلایا تھے آئی یہ میری تقریر طالب جوڑی نو سنا دیا گی شماری اللہ پنجابی کی بنی یعنی نبوت دی تمام طاقت ولایت ہے اگر ولایت نبوت دی رسالت کی طاقت نہ ہوتی یہ اللہ کیوں رنگ بن کے اپنے نبی نو مقام خمے غدیر کیا تھا یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالتک واللہ یعصمک من النار ان اللہ لا یہد القوم الکافرین یہ تو سادہ سب اور سائن کا جربے بندہ سادہ کہ اللہ فرمارے میں رسول اگر اپنی رسالت کی بقا چاہتی ہو تو میرے علی کی ولایت کا اعلان کرو نعرہ تم بھی ولایت کی علی تین مکمل ہویا مقام خمے ندیم سے کدی پوچھی ہو سکی ہویا میں دس پہنا جیسے دین مکمل ہے سیدادہ ایک ولی نے حکم تے ایک ولی نے ایک ولی نے ہاتھ نہ پیا تے دین مکمل ہائے ہائے
بھائی بلک وزیر میں جملہ بدل دینا جس دین مکمل ہوئے اوتھے کی ہویا میں پھر عرض کر دینا ہلاک ہوئے شین قدیرہ دے حکم تے بشیر النذیرہ نے سلطان النصیرہ دا ہاتھ لگیا تے دین مکمل ہو گیا آپ سارا بھائی نہیں کیا بولتا میں جملہ بدل دینا مکانے خمے غدیر تے جس دین مکمل شاہ صاحب کی ہوئے لا الہ الا اللہ دے حکم تے محمد رسول اللہ نے علی النذیرہ دی باہ نپی تے دین بندہ مجھے سنے دل میں علی بھی لے کے نہ جائے خالی پیٹ گئے کھا گیا باقی سب کچھ چھوڑ دیں علی مرکز ہے جناب جی تو پانچ تن پار رکھے جبریل نے پوچھا نہیں اللہ کو کون نہیں من جا اللہ کو پوچھی دن پائی تین پا جبریل کے علم نہیں آئے علیہ السلام یہ اللہ نے قصیدہ نہیں پڑھیا کی فرمایا ہم فاطمہ تو حالانکہ بزرگ مصطفیٰ ہے تعارف مصطفیٰ نہیں بطول ہے میں قسم قرآن جی پاکستان سے جملہ ان کے سے نہیں پڑھیا سیدی میں میں پڑھنے لگا پاک نبی کی بیٹی ہونا فخر ہے علی کی زوجہ ہونا فخر ہے حسنین کی ماں ہونا فخر ہے لیکن جملے یہ نہیں پاک نبی فرماتے ہیں مجھے فخر ہے کہ میں بطول کا بابا ہوں علی فرماتے ہیں مجھے فخر ہے کہ میں بطول کا شوہر ہوں حسنین فرماتے ہیں ہمیں فخر ہے کہ ہم بطول کے بیٹے ہیں جس سے مصطفیٰ بھی فخر کرے بھائی جاسم میں پاک حدیث نبی جی میں جملہ بڑا عجیب کیا پاک نبی فرمائیں دن آل فاطمہ تو قلبی فاطمہ میرا دل ہے یہ بطول دکھ ہی کیتا رسول دا دکھ دل دکھ ہے وہ آتے کیا کرے بولو میرے ساتھ وہ آتے تیرے مومن ٹر گئے انہوں نے میں انداز کوئی نہیں دینی وہ مجھے چون ٹر گئے جنہیں بیٹھے بولنا تو بابا تو صحیح ہے وہ آتے کیا کرے بڑا خلوص ہے تیرا تیرے دوستوں کا تیرے بھائی عزیزاں کا تیرے خاندان تو میں بیوی کی گس آتے چادر ہے تب یہ درد کرنا بلاد کرو بتا سی جاتا پسینہ اللہ جا قربان جاوا پھر آپ بچیا بولو اللہ اللہ رضا فاطمہ کی جس کے سائے تلے مصطفیٰ ہو جس کے سائے تلے مصطفیٰ ہے اس کے نیچے ہے سارے محمد اس کے نیچے ہے سارے محمد اول و آخر و کلو نا ہے چادر
اللہ بھی ہے ولی تو وہ ہے دل بھی ہے ولی انما ولی اللہ ورسولہ اللہ بھی ہے ولی تو وہ ہے دل بھی ہے ولی اللہ بھی ہے ولی تو وہ ہے دل بھی ہے ولی ایک پنڈتیا کی ہے انگوشتری نماز میں جس نے زکات دی میرے بیٹے کرو ہر جگہ میرا چھو انگوشتری نماز میں جس نے زکات دی سرور سے جس نے عرش مولا پہ بات کی اجازت ہے کل بڑی سوال ہے جس نے عرش مولا پہ بات کی ایک پل میں جس نے پھوٹے کی قسمت سوار دی ایک پل میں جس نے پھوٹے کی قسمت سوار دی سائن کو جس نے روٹی کے بدلے میں قطار دی حق پہ ہو اب اچھی اگر اللہ حیلی اللہ حفیر علی اللہ حفیر علی اللہ حفیر علی اللہ حفیر علی چادر ہے فاطمہ تو نیچے ملے حسن یاد ہوگا تو بندہ بول رہا ہے نا میں کی لکھے تو اسی کی پہ سمجھ لو کہ بھائی اللہ فاطمہ تو نیچے ملے حسن مولا حسن بتاؤ گے جس میں ہے گل جلال کے سارے وہ ایک چمن دادے دیو نام سے بیان کر جس میں ہے گل جلال
جلال سے اپنایا انبیاء نے ہے جس کا حسی چلن اپنایا صورت ہے مصطفیٰ کی تو ہے دل کا پانچ پل صورت ہے مصطفیٰ کی تو ہے دل کا پانچ پل صورت ہے مصطفیٰ کی تو ہے دل کا پانچ پل ایک موجدہ جلال میں آ کر دکھا دیا ایک موجدہ جلال میں آ کر دکھا دیا ایک پل میں جس نے مرد کو عورت بنا ایک موجودہ جلال میں ایک پل میں جس نے مرد کو عورت بنا دیا صورت ہے مصطفیٰ عظمت جس کے نیچے حسن مجتبا میں سید بھی ہوں تھوڑا عزیز بھی ہوں داخل میں اس ہستی کا چادر بچ آنا پڑ لگا جس ہستی کا آیت تطہیر انتظار کرے اوئے ہوئے ہوئے کھا گیا جو میرا خدا کی قسم لگا نہیں کھاتا جس کے بغیر پوتر پاک کی انجمن مکمل نہ ہو گئے حضرت امام حسین نے آنا یہ چادر کی مست پیش کرنے شیرت کرے کہ بھائی دے رے چسا ہے فاطمہ جل ما فجن حسین میں ہوں اسی حسین سے مجھ سے میرا حسین
کر سلام شبیر نے اجب کام کر دیے مولا کے ایک پنڈوڑے میں فطرت کو پڑ دیے جب یہ بھی لوگ بولے تو سب لوگ بول رہے ہیں جی کا
اندر میرا ماہ پا نہ سکے تو عشق ہی نہیں تو نین پہ جو چھا نہ سکے ارے خلیج میں نے بھی رمایا عروجیت میں حسین بنایا کہبہ مگر کربلا بنا نہ سکے کیا صدقے جانا تو سمجھوں جذباتی کر لیا میرے جن چپ بیٹھے تین اور میں شاہ مظلوم کا رستہ نہیں روتا بھٹکا ہوا راہی کا پتا پوچھ رہا تھا کیا گلے لگا لیا کس اعتماد سے شبیر ہے کہ داور یوم الحساب ہے اور نار میں اتنے ہی فاصلے تھے نور اور نار میں اتنے ہی فاصلے ہرے جری چلے تو فقط دو قدم ہوئے کیا میا ایک شیر نہ پڑے گا تو دل کو داد نکل گئی دل کو میرا شیر سنی قدموں پہ جھکا آ کے کوثر پہ رکا جا کے اے ہر تیرا پہلے سے دیکھا ہوا رستہ ہے کیا جھکا آ کے سو پہ رکا جا کے اے تیرا پہلے سے دیکھا ہوا رستہ ہے ہر بندے دبش کروں آج نہیں میں سوال کہن کروں آپ زیادہ سے چین بندے نو ٹانگا بھی نہیں دینا دعوا مساوات دا ماڈل کیا میں شیر پڑھن لگا کیا سوال کا ماڈل میں ایک آپشن پیش کرنے کا ایڈا بڑا شیر تو سارا کیوں بخوڑے ہوتے اکبر کا جہاں سر ہے وہی جون کا سر ہے شبیر کا دانو ہے مساوات کی دنیا کیا میا آئی اب سے زندگی ابھی حسین کا سجدہ نہ ہوتا تو مسجود کا پتہ نہ چلتا حسین کے سجدے نے ثابت کیا کوئی مسجود ہے اسے بنیاد ایک میں شیئر کرنا چاہنا مثلاً جو درد کی لذت سے واجب ہے ظہیر ان کو شبیر کا ماتم ہی توحید کا سجدہ ہے شبیر کا ماتم ہی توحید کا سجدہ ہے یا ماتم کا یا سجدہ کا نعرہ ہے علامہ اقبال مفکر اسلام مصور پاکستان سمجھ اللہ بچہ زندگی ابھی باہر مچھا دیا درداری باہر والی داڑی تو بند دماغ کی لگتی کی کرے گا داڑی کتنے بھرے گا اور میں شیر پیش کرنے لگا علامہ اقبال دبا ہوا شیر کیا شیر ضرور سویا جی سر شہادت کی اگر تفسیر ہو جائے مسلمانوں کا قبلہ ہو جائے شبیر ہو جائے میرا دل ہے تھوڑی سی سنگت کرتے کیا کوئی بندہ معروم نہ رہ جائے گا آپ کو
حسین، فات واحد میں سمیٹے ہوئے لشکر کے حسین، تین آداب رفاقت کے پیغمبر کے حسین، جہاں دینے کو جب آئے تو 72 کے حسین، سر فرشتوں کے جہاد میں کم ہوتے ہیں ایسے انسان رسولوں میں بھی کم ہوتے ہیں۔ بولے گا وہ میرا سمجھے گا بابا محترم مزاج بولا محترم مزاج ذرا سننا، چھ مصرے بھوکھے ہو تو اخلاص کا شکوا نہیں کرتے، پیاسے ہو تو غم کی تمنا نہیں کرتے، خالق سے کسی شے کا تقاضا نہیں کرتے، اور وہ اپنی قناعت کا تماشا نہیں کرتے، ہے کرتا ہے عالم پہ یہی نقش وفا کے، قدرت نے قلم توڑ دیا ان کو بنا میرے علاقے میں شریف ہوں۔ حسین نو ذرا نامے نال کھڑا کر، پتا لگے رسول کیا ہے اور منیت رسول کیا ہے، مطلب ختم دو گل میں چھڑی ہو جائے بابا جی، نانا نے جا کے عرش پہ، نانا نے جا کے عرش پہ، نانا نے جا کے عرش پہ معراج پا لیا، اس نے زمین پہ عرش مولا بنا لیا۔ میں نہیں لگتا بابا تھی سارے تو وہی اندر میں بس کر کیوں آیا ہوں، شریف آدر شریف گولڑا بولو تھی کی ہو گولڑا تونسا اجمیر مونا ہماری پاکستان میں شریف آؤ کر میری داخلے کی نفرت ہو گئی مزہ دینا چلو سعودیا مکہ بدل گیا نفرت ایسے شریف مکہ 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 خدا دی قسم سامنے والی شے کو مکہ مکہ میں پتا پہ لگتا جتنے تیرا ٹر لگتا ہے مکہ مکہ مدینہ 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 نجف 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 کربلا کیا معیار دل یا عرش مولا یا کربلا مولا ہے جدا عرش مولا ہے وہ بھی یکتا ہے جدا کربلا مولا ہے وہ بھی یکتا ہے جدا نارا مار نارا ہے دری کیا مائی مارا ماری آرہ بھی کبھی اچھی نہیں دیتا کیا آخری چار مسئلے ہائے ماری ملک صاحبان آخری چار علامہ اقبال کا شعر ہے خودی کو کربلا لکھنا کہ ہر تقدیر سے پہلے ایک اور بھی خودی تھی میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے خودی نبیج غریبی میں نام پیدا کر علامہ اقبال کا شعر خودی کو کر بلند اتنا گل بچ گل ہے گل دے وچ خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے خدا بندے سے خود پوچھے او بابا مونیا پیا خدا بندے کو پوچھنا ہے جبڑا کو نہیں پوچھنا وہ بندہ کون ہے کیا معیار ہے اللہ اکبر اجازت میں شہید محسن اکبر کے چار مصرے پڑھنے لگا ایتھو بات نکل جائے گی نہ رہے منظر قریب بھائی نبیر سکتے میں خوابے دی ہے کہ تعبیر کچھ کہے سکتے میں خندق میں جو کچھ نہیں کر سکتے تھے وہ سکتے میں تھے
تختے میں خواب دی ہے کہ تعبیر کچھ کہے، قرآن دم خود ہے کہ تفسیر کچھ کہے، نوکے سنا سے عرش تلکھا مشی تو دے، خالق کو انتظار ہے شبیر کچھ کہے۔ حسین کی سواری نہیں دیکھنی، حسین کی سواری تو نفرت کرتا مدینے میں، حسین کی سواری رسول بڑے بلائل کی اگر حسین کے ہاتھ چلے، اللہ کی مرضی پہ پھرتی اہی نماز حسین، تو نماز پڑھتا وضو کر کے تھٹے پانی پی کے، حسین نے شکر دیا تیرا دربار تھلے پڑیے، سترہ قدموں پہ بھی آئی، سترہ قدموں پہ بھی آئی، اتنی دیر نہیں دی بیٹھا مدنی ہے، اے تو کرو